رسول النبي الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وسلم عليه نہایت ہی واجب الاحترام خلفائے اجل خلفائے مجاز آسمان عالیہ نقشبندیہ مجددیہ شاہپور شریف معزز و محترم علماء کرام نعت خوان حضرات اور تمام مریدین متعلقین متوسلین آسمان عالیہ شاہپور شریف سب سے پہلے تو آپ کو اتنی اچھی روحانی برکت والی محفل میں بیٹھنے اور اس کے کامیاب انعقاد پر مبارکباد. الحمدللہ یہ رونق یہ بہار جو ہے ہر سال یہاں سجتی ہے اور ہر کوئی اس میں سے جو ہے وہ ایک روحانی کیفیت لے کر ہی واپس جاتا ہے. یعنی یہاں آنے یہاں بیٹھنے سے کچھ جھولی میں دل کے دامن میں کچھ پڑتا ہی پڑتا ہے. تو محترم سامعین میں بڑے مختصر سے وقت میں ایک حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے اس کو ذرا بیان کرتا ہوں. عن انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم ثلاث من اخلاق الایمان من اذا غضب لم يدخله غضبه في باطل ومن اذا رضي لم يخرجه رضاه من حق ومن اذا قدر لم يتعاطى ما ليس له او كما قال صلی اللہ علیہ وسلم. اس حدیث کا ترجمہ یہ ہے کہ تین باتیں جو ہیں وہ جو ایمان کے اخلاق ہیں اخلاقیات ایمانی جو ہیں اس میں سے ہیں. یعنی تین خوبیاں تین صفتیں ایک مومن کی جو ہیں وہ جو ایک ایتھیکل کوڈ آف فیتھ جو ہے آپ سب فرماتے ہیں کہ ان کا تعلق جو ہے اس کے ساتھ اس میں سے ہیں. یعنی اس کا مطلب یہ نہیں کہ صرف یہ تین باتیں جو ہیں ایمان کی اخلاقیات سے تعلق رکھتی ہیں. فرمایا اصلاس من اخلاق ایمان ایمان کی جو اخلاقیات جو بہت وسیع ہیں جو بہت زیادہ ہیں ان میں سے تین یہ ہیں جو ایک خاص موقع پر رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی. پہلی یہ بات ارشاد فرمائی کہ من اذا غضب لم يدخله غضبه في باطل کہ ایسا شخص جس کو جب غصہ آ جائے جو تیش میں آ جائے تو اس کا غصہ اس کا غضب جو ہے اس کو باطل کے اندر داخل نہ کر دے. یعنی یہ ایمان کی اخلاقیات میں سے ایک بڑی اہم بات ہے غصہ جو ہے اس کو پی جانا. قرآن حکیم میں مومنین کی صفات میں سے والقاظمین الغیظ بھی ہے کہ اپنے غضب کو جو ہے وہ قابو کرتے ہیں کنٹرول کر لیتے ہیں پی جاتے ہیں جب ان کو غصہ آتا ہے. تو تیش کی حالت میں حد سے گزر کر کوئی بہت بڑا واقعہ نہیں کر ڈالتے کسی کا خون نہیں کر دیتے کسی کا بہت بڑا نقصان نہیں کر دیتے. جیسا کہ مولا کائنات علی بن المرتضیٰ کرم اللہ وجہہ الکریم کے بارے میں مشہور واقعہ ہے کہ آپ جو ہیں وہ ایک یہودی کو آپ نے قابو کر لیا قریب تھا کہ اس کو قتل کر دیتے اس نے یہ مساوی کی آپ کے چہرہ انور پر جو ہے تھوک دیا اب آپ نے اس کو جو ہے چھوڑ دیا. بعد میں جب پوچھا گیا ایسا کیوں کیا تو فرمایا کہ اس کی حرکت نے جو مجھے جلال جو ہے اس کی اس حرکت کی وجہ سے جو آیا اب خدا کا خوف طاری ہوا کہ کہیں میں اس کو اس اپنے غضب کی وجہ سے جو ہے قتل نہ کر دوں اور اللہ کی رضا سے کچھ پھا نہ سکوں. تو یعنی کہ مومن جو ہے وہ اپنے غصے کو قابو کر لینے والا ہوتا ہے. اور دوسری بات جو ارشاد فرمائی اہم فرمایا کہ من رضا رضیا لم یخرج رضاہ من حق اور وہ مومن جس کو جب خوشی پہنچے کوئی خوشی اللہ کی نعمت آئے کوئی برکت اور خدا کی طرف سے جو ہے اسے ملے اسے کوئی بہت بڑی خوش کرنے والی جو ہے کہ عطا جو ہے اس پر ہو تو اس وقت اس کی خوشی جو ہے اس کو حق سے باہر نہ کر دے یعنی حق سے نہ نکال دے. غضب اور خوشی دونوں حالتوں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اعتدال جو ہے اس کے اندر رہنے کی جو ہے یہ ہمیں تلقین فرمائی ہے کہ خوشی جو ہے وہ مومن کو حق سے نکالتی نہیں
और गजब जो है वो उसको बातिल में दाखिल नहीं करता। वादा हाथ में खुशी तो हाथ से निकाल देना, कभी किसी को कोई बड़ी नेमत मिल जाए, अब वो जो है उसी के जिक्र में उसी की गिनती में ऐसा मसरूफ हो जाए कि नमाजों का वक्त भी गुजार दे, फरमाया नहीं मोमिन पर ऐसी हालत नहीं आ सकती, उसकी खुशी से हक से नहीं निकालती। मन सलाह, और जब मोमिन को अल्लाह ताला जो है कुदरत देता है, गलबा देता है, ताकत देता है, तो उस वक्त जो है वो ऐसी चीज किसी से नहीं लेता जो उसकी नहीं है। यानी तीसरी बात का ताल्लुक जो है दूसरों के हकूक न छीनने से है, दूसरों का हक जो है वो नाजायज तौर पर जो है अपने कब्जे में न लेने से उसका ताल्लुक है। तो ये तीन बातें जो बयान हुई कि मोमिन गजब की हालत में बातें तक नहीं पहुंचता, और जो खुशी की हालत है उसमें हक से नहीं निकलता, और जब उसको ताकत और गलबा मिल जाए तो फिर वो दूसरों के हुकूक छीनता नहीं है। तो ये यानी हुजूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बातें सुनहरी बातें, अगर हम इन पर जो है वो सही तरीके से सच्चे दिल से अमल करें तो अल्लाह ताला हमें मुकम्मल और कामिल मुसलमान बना देगा। अल्लाह तबारक व तआला अमल की तौफीक अता फरमाए। तो बात अलैना इल्ल अल बलागुल मुबीन।